ڈپٹی کمشنر سبی ڈاکٹر محمد یاسر بازائی نے کہا ہے کہ آج کے جدید دور میں میڈیا اور سوشل میڈیا نے ایک اعلیٰ مقام حاصل کیا ہے، جس کی بدولت عوام کے مسائل کی نشاندہی کے ساتھ ساتھ عوام میں شعور آگاہی اور ان میں اپنے حقوق کے حصول کی خاطر جدوجہد کرنا سکھاتے ہیں۔ ملک میں کسی بھی حالات سے نبرد آزما ہونے کے لیے میڈیا اپنا کلیدی کردار ادا کر رہا ہے۔ کرونا جیسے مہلک وائرس سے بچاؤ اور اس سے احتیاطی تدابیر کے لیے میڈیا کا کردار ناقابل فراموش ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے اپنے آفس میں میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر سبی عنایت اللہ قاسی، اڈیشنل ڈپٹی کمشنر سبی میر رحمت اللہ گشتکوری، ملک عباس بلوچ اور ڈپٹی ڈائریکٹر سماجی بہبود میر دین محمد مری بھی موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر سبی ڈاکٹر محمد یاسر بازائی نے کہا کہ عوام کو مثبت انداز میں باخبر رکھنے کے لیے میڈیا اپنی ذمہ داریاں احسن طریقے سے سر انجام دے رہا ہے۔ کرونا ایک مہلک مرض ہے جس کے تدارک کے لیے حکومت اپنے تمام وسائل بروئے کار لا رہی ہے۔ ہم سب کا فرض ہے کہ ہم اس مہلک وائرس سے بچاؤ کے لیے عوام میں مزید شعور آگاہی پیدا کریں تاکہ اس مہلک مرض سے محفوظ رہا جا سکے۔ کرونا وائرس کی روک تھام اور عوام میں آگاہی شعور کے لیے میڈیا، سوشل میڈیا کے ساتھ ساتھ علماء اکرام، تاجر برادری، این جی اوز اور سول سوسائٹی بھی اپنا اپنا کردار ادا کریں اور لوگ کرونا وائرس جیسے مہلک وبا سے محفوظ رہنے کے لیے اپنے گھروں تک محدود رہیں اور باہر نکلنے سے گریز کریں، جس سے وہ خود بھی محفوظ رہیں گے اور دوسرے بھی محفوظ رہ سکیں گے۔